السلام علیکم ناظرین، اے نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی خاص خبر۔ اے سی پی میرچوک بی آنند نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ویسٹ بنگال کے 350 لیبر جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت ہی پریشان تھے، اس کی اطلاع ملتے ہی اے سی پی میرچوک نے اے آئی ایم آئی ایم ملکپیٹ ایم ایل اے احمد بلالا صاحب کو اطلاع دی، جس کے فوری بعد احمد بلالا صاحب نے اسپاٹ پر پہنچ کر اے سی پی میرچوک سے معلومات حاصل کی اور راشن کا انتظام پولیس ڈپارٹمنٹ اور احمد بلالا صاحب کی طرف سے کیا گیا اور ان ورکرز میں بانٹا گیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں اے نیوز، رپورٹر محمد واجد علی کے ساتھ۔ اور ہمارا پولیس مل کے وہ لوگوں کو ابھی گروسریز، رائس، کرانہ آئٹمس، آئل، دال ایکسیٹرا۔ Music Studio.